السلام علیکم ناظرین، الحمرہ ہال میں آج طالب علموں کی طرف سے اپنے اپنے آرٹ کے ذریعے کینسر کے مرض کی آگاہی کے لیے نمائش لگائی گئی، آئیے ملاحظہ فرماتے ہیں۔ مطلب جو کینسر یا کسی بھی چیز کے پیشنٹ ہیں ان کو فیل نہ کروائیں کہ مجھے اس چیز کے پیشنٹ مطلب اس چیز کی بیماری ہے، اور دنیا کو بھی مطلب یہ دکھائیں کہ وہ کچھ ہے وہ ٹھیک ہے، تبھی وہ ٹھیک رہ سکتے ہیں، ورنہ اگر وہ جتنا فیل کریں گے وہ اتنا بیمار ہوں گے۔ اور یہ میری پینٹنگ ہے اور میں نے اس سے یہ دکھایا کہ مطلب ایک انسان کو کینسر ہے اور وہ خود کو خوش دکھا رہا ہے، فیل نہیں کروا رہا کہ اسے کینسر ہے، لیکن اس کے اندر کیا چل رہا ہے وہ میں نے بیک گراؤنڈ میں دکھایا ہے کہ وہ ایک دفعہ میں نے دکھایا کہ وہ بہت دکھی ہے اور اس کے ٹائم کی سٹیج بتائی کہ وہ کس سٹیج پر ہے لائف کے، اور اس کو کینسر کا دکھایا ہے اور اس کو بیڈ پر دکھایا ہے ہاسپٹل کے، کہ مطلب دکھایا کہ وہ بہت دکھی ہے اندر سے اور ختم ہو رہا ہے، لیکن شکل جو اس نے اپنے فیس پر نہیں آنے دیا، وہ خوش دکھا رہا ہے اس کو۔ اور میں نے ڈارک کلرز اس لیے یوز کیے ہیں کیونکہ وہ اس کی لائف جو ہے وہ روشنی سے اندھیرے کی طرف جا رہی ہے، مطلب موت کی طرف جا رہی ہے۔ کینسر سے ریلیٹڈ کے اوارڈ کا اسٹوڈنٹس نے بہت اچھے طریقے سے پارٹیسپیٹ کیا، ان کی ایک